شارٹ سرکٹ سے بھڑک اٹھنے والی آگ نے پورے مکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ لالا موسیٰ سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد رضوان جانی، جن کا کہنا ہے کہ محلہ چراغ پورہ میں محمد اشرف کی رہائش گاہ پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی۔ فائر بریگیڈ موقع پر پہنچ کے پائپ ہی سیدھا کرتا رہا اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس سے لاکھوں روپے کا قیمتی سامان جل کر خاک ستر ہو گیا۔ محلے دار اپنی مدد آگ کے تحت آگ بجھانے کی کوشش کرتے رہے۔ عینی شاہدین میونسپل کمیٹی لالا موسیٰ کے فائر بریگیڈ عملہ کو کوستے رہے کہ بر وقت اطلاع کے باوجود بھی آگ پر قابو کیوں نہ پایا جا سکا۔ انتظامیہ کی اس نااہلی پر حکام کو نوٹس لینا چاہیے۔ خدا نخواستہ کوئی اس سے بڑا سانحہ رونما ہوا تو کیا عملہ اپنا سامان ہی درست کرتا رہے گا؟ عملہ کو ہما وقت چوکس رہنے کی تنبیہ کی جائے تاکہ آئندہ کسی بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔